السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی بغداد شریف کے کھانے ماشاء اللہ ماشاء اللہ یہ لے میں اسماعیل بھائی حسن بھائی ماشاء اللہ سولو کرنے میں لگے ہوئے نہیں نہیں یہ ویڈیو اسماعیل بھائی کیسا لگ رہا ہے بہت وی آئی پی اب تک تو باہر ہی نہیں نکلے تھے ماشاء اللہ اظہر بھائی کی تشریف آوری کے بعد موقع مل رہا ہے کہ کھانے ٹرائی کر رہے ہیں آگے ماشاء اللہ ماشاء اللہ مفتی صاحب کچھ نظر کرم فرما دیجیے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ماشاء اللہ یارویں شریف کی یہاں بڑی رات ہے بڑی شب ہے اور اس لیے ماشاء اللہ لنگر ماشاء اللہ اور لنگر غوثیہ کے ساتھ ساتھ گفتگو بھی جاری ہے ان شاء اللہ دربار غوثیہ اعظم پہ حاضری کی بھی نیت ہے